अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू PS टेलर। दोस्तों उम्मीद है आप ठीक होंगे। दोस्तों आज हम ये लेडीज़ सूट बनाएंगे, तो वीडियो को आखिर तक देखें। इंशाल्लाह आप सीख जाएंगे, समझ जाएंगे कि किस तरीके से हमने ये सूट बनाया है लेडीज़, और इंशाल्लाह आप भी सीख जाएंगे। अगर कोई चीज़ आपको समझ ना आए तो मुझसे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और एक बात, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। तो अभी ये हम सूट बनाते हैं, मुकम्मल वीडियो आप देखें, इंशाल्लाह समझ जाएंगे। तो दोस्तों अभी लेडीज़ जो बनाने का तरीका है वो ये है कि पहले हम ये साइड जो होते हैं, साइड हम बंद करते हैं। साइड पे आप देख रहे हैं ये निशान लगा हुआ है, ये छाती, ये कमर और ये हिप, ठीक है। यहाँ से हम ये बाहर के साइड है, अभी हम अंदर के साइड सेम इसका ही निशान बनाएंगे ऐसे करके, ताकि हमें पता चल सके कि कहाँ से हम सिलाई करें। तो आप देख सकते हैं मैं ऐसे करके, ये हमारा एक निशान हो गया है। अगर इससे भी पता ना चले तो हम पेन या पेंसिल से या किसी भी शय से हम यहाँ से एक निशान बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ऐसे, ठीक है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, ये अभी हमारा है फ्रंट साइड और ये है बैक साइड। बैक साइड को पहले हम अब सीधा रखेंगे और फ्रंट साइड को हम ऐसे उल्टा रखेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये हम यहाँ से अभी इसको बराबर रख के सिलाई करेंगे। यहाँ से ये निशान हमारे लगे हुए हैं, यहीं पे हम सिलाई करेंगे दोस्तों। बराबर रख के ये आप देख सकते हैं ऐसे सिलाई करेंगे, और यहाँ पर आप हाथ के सिलाई को निकालेंगे। निकालने के बाद दूसरी साइड से भी ऐसे ही हम सिलाई करेंगे। दूसरी साइड से भी ऐसे ही हम यहाँ से सिलाई लेंगे और ऐसे ही सिलाई करेंगे। तो ये हमारे सिलाई हो गए। अभी हम इसका जो दामन है उसको बनाएंगे। देख सकते हैं ऐसे दामन को बनाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों हमारी जो है ये एक सिंगल सिलाई हमने लगा दिया है। अभी हम इसको डबल सिलाई लगाएंगे। दामन में डबल सिलाई, ठीक है, होता ही डबल सिलाई है। आप देख सकते हैं ऐसे ही हम डबल सिलाई लगाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमने दामन को सिलाई कर लिए, डबल सिलाई, ठीक है, फ्रंट और बैक साइड। अब अभी हम इसका गला बनाएंगे। गला बनाने का क्या तरीक़ेकार है वो अब मैं आप समझाता हूँ। ये आप देख सकते हैं इसका गला पहले से ही बना हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, ऐसे एक बचत कपड़ा लेंगे। तो उसको हम, ये फ्रंट साइड है और सीधे की साइड है, मतलब ये उल्टे साइड है, ये सीधा साइड है, ठीक है। ये फ्रंट साइड है। अभी हम इसको कपड़े को ऐसे सीधा रखेंगे, सीधे की साइड, ठीक है। तो हम क्या करेंगे,
قمیض کو جو ہے وہ الٹا رکھیں گے. الٹے کی طرف ہم یہاں سے سلائی کریں گے. یہ سمپل ہے، یہ اس کا گلا بنا ہوا ہے پہلے سے ہی، ٹھیک ہے، کمپنی کی طرف سے. تو ہم کو صرف اس کو بنانا ہے سلائی کے ذریعے. تو ہم کیا کریں گے، ابھی ہم اس کو جو ہے بیچ میں سے ایک سلائی کریں گے. سلائی کے بعد ہم اس سائڈ سے ایسے سلائی کریں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں. اور دوسری سائڈ سے بھی ایسے ہی ہم سلائی کریں گے گول. آپ دیکھ سکتے ہیں ایسے ہی سلائی. پھر ہم اس سلائی کو یہاں سے ایسے نکالیں گے. نکالنے کے بعد اس کپڑے کو ہم کاٹیں گے. ایسے ہی کاٹیں گے. تو ہم اب اس کپڑے کو ایسے اندر کی سائڈ کریں گے. جو اس کا ابھی بھی بچت کپڑا ہے اس کو ہم پھر کاٹیں گے. اس کو سیدھا کرنے کے بعد یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایسے ہی سیدھا کریں گے. گلا تیار ہو گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل آسانی سے. تو ابھی ہم بازو بنائیں گے. تو دوستو ابھی یہ ہمارے بازو ہیں. یہ سنگل میں بازو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جو پرنٹ میں سوٹ ہے نا اس کے سنگل میں ہوتے ہیں بازو. اس کو ہم بیچ میں سلائی کریں گے. سیدھے ایک سلائی کریں گے. سلائی کے بعد ہم اس کو ابھی یہاں سے بھی ایک سلائی کریں گے. ایک نہیں بلکہ 2 سلائی یہاں پر کریں گے ہم. ایسے ہی آپ دیکھ سکتے ہیں. سنگل سلائی اور ابھی یہ ڈبل سلائی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی اس کو ہم ایسے فولڈ کر کے یہاں سے نیچے سے 5 انچ پہ ہم نشان لگائیں گے. ہمارا بازو تیار ہو گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایک ہمارا بازو تیار ہو گیا ہے. دوسرے بازو کو بھی ایسے ہی بنائیں گے. تو دوستو ابھی ہم فرنٹ اور بیک سائڈ کو یہاں سے ملائیں گے.
ابھی ان پہ ہم بازو لگائیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بازو بالکل برابر ہے. ابھی بازو ہم لگائیں گے ان پہ. بازو لگانے کے کیا طریقہ کار ہے, ہم بازو کو ایسے اٹھائیں گے, ٹھیک ہے. اٹھا کے ہم یہاں سے جو فرنٹ سائڈ پہ گلا ہے, گلے سے ہم ادھر ایسے ملائیں گے جا کے, ٹھیک ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایسے گلے سے. ابھی یہاں سے ہم سلائی کریں گے. تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا بازو لگنے کو تیار ہے. یہ ہمارا ایک بازو لگ گیا ہے. دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا بازو لگ چکا ہے. تو ایسے ہی دوستو آپ بھی ایک کپڑا کاٹ لیں اریب پہ. یہ ہے اریب, ٹھیک ہے. وہ اپنے پیچھے شولڈر پہ جو ہم لگائیں گے پٹی, اس کے لیے یہ اریب کپڑا چاہیے. تو یہ اریب کپڑا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اریب ہے. تو یہ ہماری پٹی ہے, ٹھیک ہے. ابھی ہم اس کو قمیض کے بیک سائڈ پہ یہاں پہ لگائیں گے. پہلے ہم اس کو کاٹ لیں. اس کو بھی یہی طریقہ ہے, بیک سائڈ ہے لیکن سیدھے کے سائڈ ہے, ٹھیک ہے. یہ بیک سائڈ کی ہے, یہ سیدھے سائڈ ہے. اس کو ابھی ہم یہاں سے ایسے ہی لگائیں گے. تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہم نے سلائی کر لی ہے. ابھی ہم اس کو ایسے کر کے فولڈ, اس کو اندر کے سائڈ, بیک سائڈ کے اندر کے سائڈ ہم اس کو ایسے کر کے یہیں سے سلائی کریں گے. ایسے ہی سلائی کرتے جائیں گے سلائی.
یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں تیار۔ تو دوستو یہ ہمارا لیڈیز سوٹ تیار ہو گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بازو گلا مکمل تیار ہو گیا ہے ہمارا سوٹ، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ سے اجازت لوں گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ تو خدا حافظ دوستو۔